সময় নষ্ট। আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু ওয়া نصلي ওয়া نسلم আলা রাসূলিহিল কারীম আম্মা বাদ ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহীম وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم نهايته معزز مكرم ومحترم علماء كرام مشايخ الإسلام اور زينة الستيج قابل التكريم مهمانان كرامي قدر اور شفیر عشق رسول پیکر اخلاص و محبت فخر اہل سنت جناب الحاج محمد نواز گوندل صابری صاحب حفظہ اللہ تعالی اور میرے بزرگوں دوستوں بھائیوں قابل تکریم سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کریم کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جس رب ذوالجلال کے کرم سے آقا نامدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رحمتوں کا صدقہ آج کی محفل پاک بہار رحمت میں حاضری ہو رہی ہے۔ میں بطور خاص جناب الحاج محمد نواز گوندل صاحب سیدہ مجدہو کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جن کے توسط سے آج حاضری کا موقع ملا اور صدہا مبارک وادیاں پیش کرتا ہوں انتظامیہ کو اور اہل قلی پر فراش کو، آپ سب احباب کو کہ رب کائنات نے آپ کو آقا علیہ السلام کے ذکر مبارک کے لیے چن لیا کہ رات کے اس حصے میں اور سردیوں میں آپ آقا علیہ السلام کا ذکر کرنے کے لیے اور سننے کے لیے اور سنانے کے لیے آج یہاں پر تشریف فرما ہے۔ ناچیز نے آپ کے سامنے 17 پارہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 107 تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، جس کے تحت میرا آج کا موضوع ہے امام الانبیاء سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے میلاد کی برکتیں۔ آج کی گفتگو انشاءاللہ برکات میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ہوگی۔ ہم جو میلاد منانے آئے ہیں، مہمانان گرامی، کوئی کراچی سے، کوئی لاہور سے، کوئی سہیوال سے اور دیگر شہروں سے احباب تشریف لائے، ثنا خانان شری نشان، اور آپ احباب نے بڑا زبردست انداز میں استقبال کیا کر رہے ہیں۔ یہ سب کچھ جو ہم کر رہے ہیں اس کی برکت کیا ہے؟ یہ سب کچھ کریں تو ملتا کیا ہے؟ اللہ کی بارگاہ سے اور آقا علیہ السلام کی بارگاہ سے اس کی کیا برکات ہمیں حاصل ہوتی ہیں؟ آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، رب کائنات نے ارشاد فرمایا، اے حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کو تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، صرف ایک جہان کے لیے نہیں، صرف ایک عالم کے لیے نہیں، صرف ایک مخلوق کے لیے نہیں، صرف ایک جنس کے لیے نہیں، صرف انسانوں کے لیے رحمت بنا کر نہیں بھیجا، بلکہ رب کائنات نے ارشاد فرمایا رحمت للعالمین۔ اے حبیب علیہ السلام، ہم نے آپ کو نہ صرف انسانوں کے لیے، نہ صرف جنات کے لیے، بلکہ اگر یوں کہا جائے کہ سدرۃ المنتہا کی بلندیوں سے لے کر تحت الثرا کی بستیوں تک جتنے عالم ہیں، جتنے جہان ہیں، جتنے آسمان ہیں، جتنی زمینیں ہیں، ان زمینوں میں جتنی مخلوقات ہیں، اے میرے حبیب،
कैसी रहमत। आइए हदीस से पूछते हैं, आका इनामदार सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जिस रात तशरीफ लाए सन 571 ईस्वी है, इतवार और सोमवार के दरमियानी शब है, आका अलैहिस्सलाम ने तशरीफ लाना था। मैं आपके सामने बिला तमहीद अपनी गुफ्तगू रखता चला जाऊंगा और मैं वक्त जाया करने का कायल नहीं हूं, लिहाजा जो भी बात होगी ऑथेंटिक और तहकीकी होगी और तवज्जो से समाप्त फरमाइएगा। इंशाअल्लाह चंद घड़ियों में आपके पल्ले कुरान और हदीस का एक बड़ा खूबसूरत सा गुलदस्ता पड़ जाएगा और जो बड़ी जिंदगी में काम आएगा। आका इनामदार सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो क्या मिला कायनात को और कायनात में खुशियां मनाने वालों को क्या मिला। हजरत फातिमा सकफिया रदियल्लाहु अन्हा आका अलैहि सलाम की बारगाह में हाजिर हैं, सैयदा आमिना के पास हाजिर हैं उनकी खिदमत के लिए। ये हदीस पाक मुझे उस वक्त याद आई जब मैं बाहर से इंटर हो रहा था, मैंने देखा दोनों अतराफ में कुमकुमे सजे हैं, खूबसूरत सी लाइटिंग हुई है और अंदर पिंडाल में भी बड़ी खूबसूरत लाइटें और बड़ी सजावट है। मेरे जहन में ये हदीस पाक गर्दश करने लग गई कि एक जमाना वो भी था कि मेरे और तेरे प्यारे आका अलैहि सलाम कायनात में तशरीफ लाए थे तो रब्बे कायनात ने आज हम अपने अंदाज से अपनी बसात के मुताबिक अपनी तौफीक के मुताबिक आमद मुस्तफा की खुशी में चराहा करते हैं, मगर जब आका करीम आए थे रब्बे कायनात ने अपनी शायान शान चराहा किया था। कैसा चराहा जरा समाज कीजिए। हजरत फातिमा सकफिया फरमाती हैं मैं सैयदा आमिना की बारगाह में हूँ, उनके पास बैठी हूँ, उनकी खिदमत के लिए हाजिर हूँ। मैंने क्या देखा कि आसमान के सितारे फरमाते हैं रअईतु रअईतुन नुजूम तदनू अलैया कि आसमान के सितारों को देखा कि वो मेरे करीब होते जा रहे हैं, मेरे और करीब होते जा रहे हैं और करीब होते जा रहे हैं। फरमाती हैं कि मैंने ये गुमान किया कि ये सितारे मेरे ऊपर न गिर जाएं। फरमाती हैं मैं हैरान इस बात पर थी कि मेरी जिंदगी में कभी भी सितारे टूटते हुए तो मैंने देखे थे मगर कभी जमीन के करीब आते न देखे थे। ये वाहिद कायनात में एक दफा ये वाकया पेश आया था कि मेरे और तेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, रब्बे कायनात ने आसमान के सितारों को चराहा बनाकर न सिर्फ हजरत अब्दुल्लाह के घर पे लगाया था बल्कि पूरे मक्का एक बाग को चराहा करके बता दिया था कि मैं अल्लाह करीम अपने हबीबे करीम की आमद पर चराहा करके तो मैं बताना चाहता हूँ कि मुझे मुस्तफा करीम की आमद की किस अंदाज से खुशी है। और पता चला आज ये सवाल उठाया जाता है आप लोग मिलाद मनाते हैं बताओ ये चराहा कहाँ लिखा है। मैंने आपके सामने हदीस पेश की है, मैंने देखा जब किबला हाजी साहब के साथ स्टेज पर आया बच्चे झंडे लहरा रहे हैं, सुभान अल्लाह दिल बाग बाग हो गया। हाँ हाँ सन 1438 के अंदर ठिठंडी रात में चलती हुई ठंडी हवाओं में और सारा दिन काम काज करके थके मांदे मुसलमान जब रात गए जब शाम से लेकर रात गए तक या पिछली रात तक मेरे करीम आका अलैहि सलाम के मिलाद की महफिल में बैठा करें, मेरे आका की बातें सुनकर अपने दिलों को इश्क मुस्तफा से लबरेज किया करें और जब आका करीम का तज़किरा
تیار ہیں. اور یہ جذبہ کہاں سے ملا؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق کی برکت سے ملا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق کے تصدق سے ملا. اور بات جھنڈے لہرانے کی ہو رہی ہے کہ برکات میلاد کیا ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، ہمیں جینا آ گیا، ہمیں خوشیاں منانے کا ڈھنگ آ گیا. سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا خود بیان فرماتی ہیں، یہ حدیث پاک ذرا توجہ سے سماعت کیجئے گا. حدیث کی کتاب ہے البدایہ الانوار المحمدیہ، امام نبہانی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں صفحہ نمبر 22، اور تاریخ کی کتاب ہے البدایہ والنہایہ، تاریخ تبری کے نام سے بھی معروف ہے، جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 819. اس کے اندر موجود ہے، سیدہ آمینہ نے خود بیان کیا، اے میرے مسلمان جھنڈے لہرانے والے، آ تجھے آج بتاتا ہوں کہ آمد مصطفیٰ پر اگر تو جھنڈے لہراتا ہے تو تیرا یہ جھنڈے لہرانا نہ تو یہ رواج ہے، نہ یہ رسم ہے، اور نہ ہی یہ تیری اپنی ایجاد ہے، بلکہ جھنڈے لگوانا دو جہانوں کے رب کی سنت ہے. اور صرف یہ نہیں بلکہ جھنڈے لگانا جبرائیل امین کی سنت ہے. سیدہ آمینہ فرماتی ہیں، جب میرا لخت جگر میری گود میں آیا، خرج منی نور، میرے جسد اطہر سے نور ظاہر ہوا. جب میرا نور میری گود میں آیا تو میرے جسد اطہر سے ایک نور ظاہر ہوا، پوری کائنات کو روشن کر دیا اس نور نے. سیدہ آمینہ فرماتی ہیں، میں نے اس نور کی برکت سے رأیت مشارق الارض ومغاربها، اس نور مصطفیٰ کی برکت سے میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک ساری کائنات کا وزٹ کر لیا، ساری کائنات کا دورہ کر لیا. اور میں نے اپنے کمرے میں بیٹھ کر، سیدہ آمینہ فرماتی ہیں، اپنے کمرے میں بیٹھ کر، وہ جو کمرہ جس کی چار دیواری بھی تھی، جس کی چھت بھی تھی، مگر میرے نور مصطفیٰ علیہ السلام کی برکت یہ ہے کہ دیواروں کے پردے میرے سامنے پردے نہ رہے، چھت کا پردہ میرے سامنے پردہ نہ رہا. فرماتی ہے، حتی انی رأیت اسواق الشام افعناق الابل فی اسواق الشام، کہ میں نے مکے کے اندر بیٹھ کر، اپنے کمرے کے اندر بیٹھ کر نور مصطفیٰ کی برکت سے شام کے محلات کو بھی دیکھا، شام کے بازاروں کو بھی دیکھا، اور کئی سو میل مکہ سے دور ملک شام جسے آج سیریا کہا جاتا ہے، جو شام آج مظلومیت کا شکار ہے، جو شام آج ہمیں پکار پکار کر کہہ رہا ہے، اے مسلمان ذرا آنکھ کھول اور میری مدد کو پہنچ. وہ شام جس کے لیے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اس شام سے مجھے ٹھنڈی اور محبت کی خوشبو آتی ہے. سیدہ آمینہ نے فرمایا، اس شام کے بازاروں کو میں نے دیکھا، نہ صرف بازاروں کو بلکہ رات کے پچھلے پہر میں نے شام کے بازاروں میں چلتے ہوئے اونٹوں کی قطاروں تک کو دیکھ ڈالا تھا. یہ حدیث مبارکہ، حدیث مبارکہ ابھی مکمل نہیں ہوئی، میں آگے چلنے سے پہلے ایک نقطہ بیان کرنا چاہوں گا. نقطہ یہ ہے، آج لوگ پوچھتے ہیں، آپ داتا سرکار جاتے ہیں، آپ حضرت بری امام سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، آپ حضرت صابر پیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، آپ شہنشاہ بغداد زور غوثل اعظم اور تاجدار گولڑا رحمہم اللہ تعالی کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، کیا لینے جاتے ہیں؟ کیا وہ تمہیں دیکھتے ہیں؟ کیا وہ تمہیں جانتے ہیں؟ ہاں ہمارا عقیدہ ہے وہ ہمیں دیکھتے بھی ہیں، ہمیں جانتے بھی ہیں، ہمارے لیے دعا بھی کرتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں ہماری سفارشیں بھی کرتے ہیں. اور یہ عقیدہ ہمیں اس حدیث سے ملا. کیسے؟
سیدہ آمینہ کی گود میں جب آقا تشریف لائے، 9 مہینے بطن شکم سیدہ آمینہ میں تشریف فرما رہے، ان کی نگاہ نور کا عالم یہ ہے، ان کی نگاہ کی طاقت یہ ہے کہ 4 دیواری کے اندر بیٹھ کر مشرق سے لے کر مغرب تک دیکھ رہی ہیں، اور مکہ پاک میں بیٹھ کر شام کے محلات کو دیکھ رہی ہیں، مکہ پاک میں بیٹھ کر شام کے گلیوں بازاروں کو بھی دیکھا، وہاں پر چلتے ہوئے اونٹوں کی قطاروں کو بھی دیکھتی ہیں۔ تو جب میرے کریم آقا کی والدہ جن کے شکم اطہر میں وطن اطہر میں میرے آقا رہے، اور اس ماں کے نورانیت کا عالم یہ ہے، تو اس مصطفیٰ کریم کی اپنی نگاہ نبوت کا عالم کیا ہوگا؟ اسی لیے ہمارا عقیدہ ہے کہ جب ہم میلاد مناتے ہیں، میں آج جو خطاب کر رہا ہوں میرا یہ ایمان ہے اور قرآن و حدیث کی روشنی میں ہے، اور اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں بھی ہے، اے علی پور فراش والے میرے صاحبوں، آج آپ کا میلاد منانا میرے کریم آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں اس انداز میں مقبول ہے کہ جب سیدہ آمینہ کمرے میں بیٹھ کر شام تک کو دیکھ لیں، مشرق سے مغرب تک کو دیکھ لیں، تو میرا ایمان یہ ہے کہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام گنبد خضرا میں بیٹھ کر آج علی پور فراش میں بیٹھے ہوئے اپنے دیوانوں کے عشق و محبت کو بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ اور اگلی بات سیدہ آمینہ فرماتی ہیں، فرعیتو سلاست اعنام، میں نے 3 جھنڈے لگے ہوئے دیکھے۔ 3 جھنڈے کون کون سے اور کیسے؟ یہ جو آپ جھنڈے لہرا رہے تھے نا، ڈر کے نہ لہرایا کرو بلکہ ان کو اور اونچا کر کے لہرایا کرو۔ آپ فرماتی ہیں، فرعیتو سلاست اعنام، میں نے 3 جھنڈوں کو دیکھا، علمن بالمشرق وعلمن بالمغرب وعلمن علی ظہر الکعبہ۔ فرمایا، ایک جھنڈا مشرق کی سرحد پہ لگا دیکھا، اور میں نے ایک جھنڈا مغرب کی سرحد پر لگا دیکھا، اور 3rd جھنڈا میں نے بیت اللہ کی چھت پہ لگا دیکھا۔ اور یہ جھنڈے لگنا اس بات کی دلیل ہے کہ مصطفیٰ کریم کی آمد پر رب کائنات خود جھنڈے لگوا کے بتا رہا ہے، اے میلاد منانے والو تم بھی جھنڈے لگایا کرو، تم بھی جھنڈے لہرایا کرو، کیونکہ آمد مصطفیٰ میں جھنڈے لگوانا اور لہرانا رب دو جہاں کی سنت ٹھہری ہے۔ رب دو جہاں کی سنت ٹھہری ہے۔ اور برکات میلاد، اگلی بات، آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو کیا ملا کائنات کو؟ صحیح البخاری جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 218 حدیث نمبر 4813 نوٹ کر لیجئے۔ اگر کوئی آپ سے سوال کرے، بڑی بڑی محافل سجاتے ہو، بڑے بڑے میلاد مناتے ہو، ہزاروں لوگ آتے ہیں، اتنی ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہو، سنا خان ساری رات محافل سجاتے رہتے ہیں، میں اپنے بھائی غلام مصطفیٰ قادری صاحب کو جو کراچی سے تشریف لائے، میں ان کو صمیم قلب سے مبارکباد اور خوش آمدید پیش کرتا ہوں، اور ان کا بغداد شریف کا جو سفر اس دفعہ رہا اس پر بھی ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ تو آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے میلاد پر یہ جو خوشیاں مناتے ہو کیا ملتا ہے؟ آئیں حدیث کے 2-4 جملے، حدیث بتا دی، حدیث نمبر بھی بتا دیا، نوٹ فرما لیجئے، یاد رکھیے گا، یہ بات پکی ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام جس رات تشریف لانا تھا، آقا علیہ السلام کا چچا جس کا نام ابو لہب تھا، اس کی ایک خادمہ تھی جس کا نام صبیبہ تھا، اس کو اس نے کہا، جاؤ میرے بھائی کی بیوی سیدہ آمینہ جو ہیں ان کے گھر اولاد ہونے والی ہے، جا کر ان کی خدمت کرنا۔ وہ چلی گئی۔ رات کے پچھلے پہر، علامہ صدیق حسن بھوپالی لکھتے ہیں کہ رات کا پچھلا پہر تھا، 4:20 پر، یاد کر رکھنا مسلمان، 4:20 پر میرے اور تیرے پیارے آقا رحمت کائنات، باعث تخلیق کائنات، رحمت للعالمین، امام الانبیاء علیہ السلام
سیدہ آمینہ کی گود میں تشریف لے آئے۔ جب آپ کی ولادت ہوئی صہیبہ کہتی ہے میں دیکھتی اور دیکھتی ہی رہ گئی، میں دوڑ کر گئی اپنے مالک ابو لہب کے پاس، اسے جا کر کہا اللہ نے تیرے بھائی کے گھر چاند سے خوبصورت بیٹا دیا ہے۔ حدیث طویل ہے مگر انتہائی اختصار کے ساتھ اس نے کہا اچھا جا تجھے آزاد کیا، تو نے میرے بھتیجے کی خوشخبری سنائی ہے جا تجھے آزاد کیا۔ حدیث میں آتا ہے فتح الباری جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 595 اس پر یہ حدیث مبارکہ موجود ہے، اس نے دو انگلیوں کا اشارہ کیا اور کہا جا تجھے آزاد کیا۔ اب ابو لہب مر گیا، ساری زندگی جیتا رہا، سورت اللہ اس کی مذمت میں آئی، مر گیا۔ مرنے کے بعد حضرت عباس جو اس کے بھائی ہیں صحابی بھی ہیں ان کے خواب میں آتا ہے، آپ نے پوچھا ما فعل اللہ بکا، بتا تیرے رب نے تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ کہنے لگا جب سے مرا ہوں میرے عذاب میں زیادتی ہو رہی ہے، جب سے مرا ہوں میرا عذاب بڑھ رہا ہے، کیونکہ میں کفر پر مرا تھا، میں کفر پر مرا تھا، مگر جب بھی سنوار آتا ہے، جب بھی پیر شریف آتا ہے، میری ان دو انگلیوں کے اندر سے ایک میٹھے شربت سے شربت کا چشمہ جاری ہوتا ہے۔ انی سقیتو بعطاقتی صہیبتا، میری ان دو انگلیوں کے درمیان میں سے ایک چشمہ جاری ہوتا ہے، جس کو میں پیتا ہوں میرے عذاب میں کمی آ جاتی ہے۔ یہ حدیث بیان ہوئی، اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ بیک گراؤنڈ یہ ہے اس نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد پر ایک بار بھولے سے خوشی منا لی تھی، ایک بار غلطی سے خوشی منا لی تھی، کیونکہ آقا علیہ السلام کے اعلان نبوت کے بعد وہ پچھتاتا تھا کاش میں خوشی ہی نہ مناتا، مگر رب کائنات نے اسے بھی فراموش نہیں کیا۔ کیا ہوا؟ جب سے مرا ہے تب سے لے کر آج تک ہر سوار کو ہر پیر کو اس کی دونوں انگلیوں کے درمیان میں سے میٹھے شربت کا چشمہ جاری ہوتا ہے، اور جب تک سوار رہے گا، جب تک سوار رہے گا یعنی کہ قیامت تک، ہر سوار ایک بار میلاد منانے کی برکت سے ہر سوار میٹھے شربت کا چشمہ حدیث بتا رہی ہے اس کی قبر میں جاری ہوتا ہے، گو کہ وہ کافر تھا، گو کہ وہ درجے کا اسلام کا مخالف تھا، پر میلاد منانے کی برکت سے ہر سوار رحمت مصطفیٰ سے حصہ لیتا ہے۔ یہ ایک کافر کی بات ہے، اور وہ دیوانہ میرے آقا کا، وہ عاشق میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا، وہ غلام جو ہزاروں کی تعداد میں آ کر میلاد منائے، جو ہر رات محافل میلاد میں گزارے، جو بیسیوں نہیں سینکڑوں مرتبہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کی محافل منعقد کرے، ان کے لیے کیا ہے؟ آئیے جو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کی محفل سجاتا ہے اس کا دو جملوں میں واقعہ۔ حضرت شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ، یہ بات معروف ہے کہ آپ نے چنوں پر میلاد منایا تھا تو آقا علیہ السلام کا دیدار ملا۔ ہاں ہاں، میلاد منانے سے جلوہ یار ملتا ہے، میلاد منانے سے دیدار مصطفیٰ ملتا ہے، میلاد منانے سے قرب مصطفیٰ ملتا ہے، پر میں اس سے ذرا آگے جا کر ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں، جو میلاد مناتا ہے اس کی موت کا وقت قریب آ جائے، قبلی والے میلاد والے آقا خود روح کا استقبال کرنے آ جایا کرتے ہیں۔ حضرت شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ تعالی علیہ جب ان کی موت کا وقت قریب آیا، ان کی چار پائی کی پائنٹی دروازے کی طرف تھی جہاں سے لوگ انٹر ہو کر ان کی خبر گیری کے لیے آیا کرتے تھے، ان کی ویسے وہ انتہائی کمزور ہو گئے تھے بیماری کی وجہ سے، مگر یکدم انہوں نے اپنے بیٹوں کو کہا بیٹا میری چار پائی کی پائنٹی سائڈ پہ کرو، میری چار پائی کی پائنٹی سائڈ پہ کرو۔ بیٹے کہنے لگے حیران ہو کر ابا جان خیر ہے؟ آپ تو بڑے کمزور تھے، آپ سے تو ہلا نہیں جا رہا تھا، اب آپ میں بڑی جان آ گئی ہے، وجہ کیا ہے؟ حضرت شاہ عبد الرحیم نے فرمایا مجھے نہیں پتا تھا کہ میں نے دنیا سے جانا ہے، مگر مجھے ابھی ابھی
حکم نامہ ملا ہے اے عبد الرحیم، تو دنیا سے جانے والا ہے، ذرا صبر کرنا، گھبرانا نہیں۔ وقت نزا کی جو سختیاں ہوتی ہیں، وہ محمد عربی جس کا تو میلاد مناتا رہا ہے، وہ نزا کی سختیاں تجھ پر نہیں آنے دوں گا۔ تیری ادھر سے روح پرواز ہو رہی ہوگی اور ادھر میں تمہیں اپنا جلوہ دکھانے کے لیے آیا۔ حضرت شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کی چارپائی کی پائنٹی ہٹا دی گئی اور ہٹا کر بالکل آپ کا چہرہ دروازے کی طرف کر دیا گیا۔ یکایک کمرہ خوشبوؤں سے مہک اٹھا، ایسی خوشبوئیں آنے لگی کہ کبھی کسی نے تصور تک نہ کیا تھا۔ آقا علیہ السلام تشریف لائے، ہاں ہاں نفحات الانس پڑھ کر دیکھیں، شاہ عبد الرحیم کی سوان عمری پڑھ کر دیکھیں، آپ کو پتا چل جائے گا کہ ساری ساری رات میلاد کی محفلیں سجانا اور ان میں بیٹھنا رائے گاہ نہیں جاتا، بلکہ میلاد منانے والے کی جب موت آتی ہے مکینے گنبد خضرا استقبال کے لیے اور اپنا جلوہ دکھانے کے لیے تشریف لاتے ہیں۔ حضرت شاہ عبد الرحیم نے عرض کیا، آقا بڑی بندہ نوازی کی کہ وقت نزا آپ آئے، بڑی بندہ نوازی کی کہ وقت نزا آپ آئے، ذرا ٹھہرو کہ میں کر لوں نظارہ یا رسول اللہ۔ تو میری دعا ہے رب کائنات اسی میلاد کی برکت سے ہمیں بھی موت کے وقت جلوہ یار عطا کر دے، قبر میں آقا علیہ السلام کی شفاعت کبرا پہچان نصیب کر دے، قیامت میں آقا علیہ السلام کی شفاعت کبرا عطا فرما دے۔ اسی میلاد کی برکت سے رب کائنات جیسے آج میلاد کی محفل بڑے پیمانے پر علی پور فراش والے صاحبان نے سجائی ہے، اللہ کرے کہ ساری زندگی ہر سال اس سے بڑی بڑی محافل اس پورے علاقے میں سجا کریں اور آقا کے میلاد کی دھومیں مچ جائیں اور پتا چل جائے کہ اہلیان اسلام آباد آقا علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے عاشق بھی ہیں، سچے دیوانے بھی ہیں، کیونکہ ان میں ممتاز قادری بھی رہتا ہے، ان میں تاجدار گولڑا کی نگاہ کرم کا اثر ہے، ان میں حضرت پری امام سرکار کی نگاہ کرم کا اثر ہے۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، آمین۔ ہم علینا اللہ بلاغ المبین۔